میرے بابا میرے بابا میرے بابا میرے بابا سر جھکا کے علی اکبر نے کہا اے بابا صبر کرنا میرے بابا صبر کرنا بابا جس گھڑی اپنے جمالا لکھو رخصت کرنا صبر کرنا میرے بابا صبر کرنا بابا میرے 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 بابا کے واسطے مقتل میں جب آنا مجھے ڈھونڈنے پر بھی نہ جب یہ آپ کا بیٹا ملے کرے گا کہ جو گرنا صبر کرنا بابا میرے بابا میرے بابا میرے بابا کرنا بابا میرے بابا جانتا ہوں غم میں بھائی کے خمیدہ ہے کمر سامنے جب آپ کے دم توڑ دے نور نظر دیکھ کر بیٹے کا لاشا صبر کرنا کرنا بابا میرے بابا جب میرے پہلو میں دو زانوں جو ہو کر بیٹھنا یا علی کہہ کر کلیجے سے جو نیزہ کھینچنا نکل آئے کلیجا صبر کرنا کرنا بابا میرے بابا آپ کا یہ لال جب مقتل میں رگڑے ایڑیاں ہم شبی ہے مصطفیٰ جب موت کی لے ہچکیاں ہم نکل جائے جو میرا صبر کرنا کرنا بابا میرے بابا صرف تنہا آپ ہوں گے
گے نوجوان کی لاش پر خون میں غلطاں پڑا ہوگا یہ لیلا کا پسر کوئی دے گا مہدی کوئی ملتا نہیں بہر میں شاداب ایسا لاڈلا دیکھا نہیں باپ سے کہتا ہے بیٹا صبر کرنا